बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल हॉरर स्टोरी 502। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और सेहतमंद रखे, आमीन। और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। और आज की कहानी जो मैं आपको सुनाने जा रही हूँ वो असल ज़िंदगी पर मबनी है। तो कहानी यूँ शुरू होती है। जब से मैंने होश संभाला, गुर्बत और तंगदस्ती देखी। वालिद को फालिज हो चुका था और अम्मा लोगों के घरों में काम करती थी। मैं मैट्रिक करके एक फैक्ट्री में लग गया। मुझे पढ़ने का बहुत शौक था, मगर तालीम अधूरी रह जाने का मुझे हमेशा अफसोस था। इस खला को दूर करने के लिए मैं किताबें पढ़ना शुरू हो गया। रात सोने से पहले कोई ना कोई किताब पढ़ना मेरी आदत बन गई थी। एक रोज़ फैक्ट्री से वापस आ रहा था। मौसम बहुत ख़राब था क्योंकि बादल आए हुए थे। मैं जल्दी जल्दी घर पहुंचना चाह रहा था। अचानक मेरी नज़र सामने एक बूढ़े इंसान पर पड़ी जो एक कोने में कुछ किताबें लिए बैठा था और कोई किताब पढ़ रहा था। मैं जुनून के हाथों मजबूर होकर वहीं बैठ गया। वो किताबें ज़्यादातर वज़ाइफ पर मुश्तमिल थी। अचानक मेरी नज़र एक किताब पर पड़ी। इसका नाम था इस्म आज़म। मुझे इसमें दिलचस्पी पैदा होने लगी। मैं वहीं पढ़ने बैठ गया। जैसे जैसे किताब पढ़ता जा रहा था मेरी दिलचस्पी बढ़ती जा रही थी। आंधी भी तेज़ होने लगी तो मैंने दुकानदार से इसकी कीमत पूछी तो उसने बताया इसकी 300 रुपये है। मैंने इसको कहा जनाब कुछ कम नहीं हो सकते? इसने कहा नहीं, 1 रुपया भी कम नहीं होगा, और जो भी किताब खरीद लो इसमें रियायत मिल सकती है, मगर इस किताब की कीमत कम नहीं होगी। मेरे महीने के आखिरी दिन चल रहे थे। मैं अपनी 25 साल जिंदगी में बहुत खुतबे फरोश से मिला था, मगर इस तरह की हैबियत किसी में नहीं पाई जाती है। मुझे इसकी ज़ात पर इसरार लगने लगी। मैंने कहा क्यों, इस किताब में ऐसा क्या है जो इसकी कीमत कम नहीं हो सकती? मेरे पास सिर्फ 200 रुपये हैं, जबकि मेरे पास इस वक्त 350 रुपये थे। उसने कहा नहीं खरीदनी तो मत खरीदो, बेकार में बहस करके मेरा वक्त ज़ाया ना करो। वैसे भी झूठों का इस किताब से क्या लेना देना। मैं बहुत हैरत में पड़ गया। मैंने कहा झूठा? इसने कहा हाँ तुम झूठे हो। जेब में 350 रुपये हैं, फिर भी झूठ बोल रहे हो। इसने ठीक अंदाज़ा लगाया था। मैं लरज़ गया। मैंने सोचा कहीं ये शख्स जादूगर तो नहीं। मेरा इस किताब पर दिल आ गया था। मैंने कहा मियाँ साहब कुछ रियायत कर देंगे? इसने कहा नहीं, हरगिज़ नहीं। खुद भी मरेगा और मुझे भी कुत्ते की मौत मरवाएगा। मैंने कहा मैं समझा नहीं। मुझे इस बूढ़े से खौफ आने लगा। मौसम बहुत ख़राब हो चुका था। लग रहा था अभी ज़ोरदार बारिश होने वाली है। मुझे हर सूरत बारिश से पहले घर पहुंचना था। इस शख्स ने निहायत गुस्से से कहा इस किताब की असल कीमत 200 रुपये है। मुझे गुस्सा आ गया। मैंने कहा खुद भी झूठ बोल रहा है और मेरे सामने खुद को बहुत सच्चा जाहिर कर रहा है। मगर वो बोला इसकी जो ज़कात 100 रुपये है। मैं हैरत ज़दा रह गया। मैंने कहा किताब की ज़कात? वो बोला हाँ ज़कात, इस किताब की ज़कात, इसमें मौजूद वज़ाइफ की ज़कात। मैंने कहा मैं समझा नहीं। वो बोला बेवकूफ़ इंसान, वज़ाइफ वाली किताब की ज़कात अदा करनी पड़ती है, वरना इन जलाली वज़ाइफ के मुकल्लों की तरफ से नुकसान पहुंच सकता है, बेचने वाले को भी और खरीदने वाले को भी। मैंने कहा अच्छा ठीक है, और मैंने इसको पैसे देकर किताब उठा ली। जब जाने लगा तो उसने कहा कि इस किताब का जब भी कोई वजीफ़ा करना, पहले किसी न किसी गरीब को कुछ ज़रूर दे दिया करना। फ़ायदे के बजाय नुकसान का अंदेशा होता है, और इसको बावजू ना पढ़ना, वरना तेरी वजह से अल्लाह की मखलूक़ात नुकसान उठा सकती है। मैं घर आ गया। रात काफ़ी हो गई थी। बारिश रुक चुकी थी, मगर सर्दी बहुत थी। मेरी आदत है जब तक मैं किताब ना पढ़ लेता मुझे नींद नहीं आती थी। मैंने वो किताब खोली ही थी कि अजीब सा शोर होने लगा, जैसे बहुत तेज़ हवा चल रही हो। अचानक इसमें शिद्दत आ गई। जब मैंने दरवाज़ा खोल कर देखा तो हर तरफ आंधी थी। लग रहा था अभी खिड़कियां टूट जाएंगी। मेरी माँ की आवाज़ आई, या अल्लाह खैर, फिर से आंधी चल पड़ी। अचानक मुझे इस किताब वाले की बात याद आई कि इस किताब को बावजू ना पढ़ना, तो मैंने किताब बंद कर दी। इसी वक्त हवाएं और आंधी रुक गई। मैं समझा मेरा वहम है। मेरे दिल में भी अभी भी शकूक थे। मैंने दोबारा किताब खोली तो मुझे दोबारा आंधी की चिंगार सुनाई दी। अभी मैं गौर ही कर रहा था कि अम्मा की जोरदार चीख आई।
میں فوراً باہر بھاگا تو دیکھا کہ اماں کی ٹانگ پر ایک تختہ گرا تھا، ان پر گہرا زخم آیا تھا۔ میں اپنے آپ کو کوسنے لگا کہ اس کی بات سچ تھی۔ میں جلدی سے کمرے میں بھاگا اور وہ کتاب بند کر دی تو آندھی رک گئی۔ بہت حیرت انگیز کتاب تھی۔ میرے لیے یہ سب کچھ بہت حیران کن تھا۔ میرا ذرا سی بے احتیاطی میری ماں کی اذیت کا باعث بنی تھی۔ مجھے اس کتاب سے خوف آنے لگا۔ میں نے فیصلہ کر لیا کہ یہ کتاب میں واپس کر دوں گا۔ اگلے روز جب میں فیکٹری سے فارغ ہو کر وہاں گیا مگر وہ وہاں نہیں تھا اور مجھے اگلے 5-6 دنوں میں وہ شخص وہاں نظر نہیں آیا۔ میں نے کافی لوگوں سے پوچھا مگر انہوں نے لا علمی کا اظہار کیا۔ میں مایوس ہو گیا اور میں نے اس کتاب کو اپنی حفاظت سے اپنی کتابوں والی الماری میں چھپا دیا۔ میں نہیں چاہتا تھا کہ کوئی بھی بے احتیاطی کر کے اس کتاب کو اٹھا لے۔ اسے خرید کر مجھ سے غلطی ہو گئی تھی۔ میں تقریباً بھول ہی گیا تھا کہ اس نام کی کوئی کتاب میرے کمرے میں موجود ہے۔ اب میری امی کافی بہتر ہو گئی تھی۔ میں بے حد شرمندہ تھا کہ میری وجہ سے ان کو تکلیف ہوئی۔ ایک رات فیکٹری سے واپس آتے ہوئے دیر ہو گئی۔ میری نگاہ خوش میوے جات کے ٹھیلے پر پڑی۔ میں نے سوچا کہ تھوڑی سی مونگ پھلیاں لے لوں۔ ابھی میں مونگ پھلیاں کے لیے پیسے نکالنے ہی لگا تھا کہ اچانک آسمان ہوا کی زد میں آ گیا۔ جنونی ہوائیں چل پڑی اور میں حیران ہو گیا کہ ابھی تو موسم بالکل ٹھیک تھا۔ اچانک کیا ہو گیا؟ میرے دیکھتے ہی دیکھتے درخت کا بھاری تنا ریڑھی والے پر گر گیا۔ وہ بہت زخمی ہو گیا۔ لوگ اس کو ہسپتال لے کر جانے لگے۔ آندھی شدت اختیار کرتی جا رہی تھی۔ مجھے لگ رہا تھا جیسے میں کسی ریگستان میں چل رہا ہوں۔ ہر طرف ریت ہی ریت کا طوفان تھا اور میں حیران پریشان گھر روانہ ہو گیا۔ میں نے دروازے پر زور زور سے دستک دی مگر کوئی نہ آیا۔ خدا خدا کر کے دروازہ کھولا۔ جب میں اپنے کمرے میں گیا تو میرے ہوش اڑ گئے جب میں نے دیکھا کہ وہ کتاب میری چھوٹی بہن کے ہاتھ میں ہے اور وہ پڑھ رہی ہے۔ میں نے آگے بڑھ کر کتاب چھین لی اور غصے سے کہا کہ کس نے کہا تھا میری اجازت کے بغیر میری الماری کھولو؟ وہ ڈر گئی اور بولی کہ بھائی غلطی ہو گئی، اب میں نہیں چھیڑوں گی۔ اس کو بھی مطالعے کا شوق تھا اور میں نے اس کو کبھی کتابیں پڑھنے سے نہیں روکا تھا، مگر آج بات دوسری تھی اور میں اس کو وجہ نہیں بتا سکتا تھا۔ آدھی رات ہو گئی تھی مگر مجھے اس غریب ریڑھی والے کا خیال آ رہا تھا۔ میرا ضمیر مجھے چین نہیں لینے دے رہا تھا۔ میں سوچ رہا تھا وہ شخص پتہ نہیں کب تک تکلیف اٹھائے گا۔ میرا دل میں خیال آنے لگا یا تو اس کتاب کو جلا دوں یا دریا میں پھینک دوں۔ اچانک فجر کی اذان ہو گئی۔ میں نے وضو کیا، نماز پڑھی۔ مجھے خیال آیا کہ اب وضو ہے، اب یہ کتاب پڑھ کر دیکھتا ہوں۔ جب میں نے کتاب اٹھائی تو میرا دل بری طرح دھڑک رہا تھا، مگر آج نہ طوفان آیا نہ آندھی۔ میرا خوف کچھ کم ہوا۔ میں نے کتاب پڑھنے شروع کر دی۔ وہ کتاب مختلف وظائف سے بھری ہوئی تھی، بہت سے جلالی وظائف جو بہت جلیل القدر اولیاء کرام کے تھے۔ پسند کی شادی، دلی مراد جلدی برائے، اولاد نرینہ کا اصول، زیارت ارواح، کشف قبور، روزی رزق میں اضافہ اور عملیات، ایک رات دن راتوں یا پھر 11 راتوں کے وظائف تھے، ساتھ ان کی شرائط اور اختیار، ترک جمالی اور ترک جلالی کے ساتھ ادائیگی زکوٰۃ کا بھی ذکر تھا۔ میری دلچسپی بڑھتی گئی۔ یہ کتاب خاصی کارآمد تھی اور شرط بہت معمولی تھی، یعنی باوضو ہونا۔ میرا روز کا معمول بن گیا کہ عشاء کی نماز پڑھ کے میں یہ کتاب لے کر بیٹھ جاتا۔ جب تک کتاب نہ پڑھ لیتا میرا ذہن اسی میں ہی اٹکا رہتا۔ کئی بار سوچا کچھ چھوٹا موٹا وظیفہ شروع کر دوں، پھر ارادہ ترک کر دیتا۔ چند دنوں بعد ایک مشکل آ گئی۔ فیکٹری میں بہت سارے ملازمین کو نکالا جا رہا تھا جن میں میرا نام بھی شامل تھا۔ میرے پاس نہ کوئی بڑی سفارش تھی اور نہ پیسہ کہ میری نوکری بچ جائے۔ اس مشکل گھڑی میں نے ایک وظیفہ شروع کر دیا۔ یہ 3 راتوں کا وظیفہ تھا اور میں نے زکوٰۃ بھی ادا کر دی۔ پھر ایک ہی دن گزرا تھا کہ کرامت ہو گئی۔ میرا نام اس فہرست سے نکال دیا گیا جن میں نکالے جانے والے ملازمین کا نام تھا۔ میں حیران بھی تھا اور خوش بھی۔ ہر کوئی مجھے رشک سے دیکھ رہا تھا۔ اس کتاب پر میرا اعتقاد بڑھتا گیا۔ میں اس کو بہت احتیاط سے رکھتا تھا۔ بہنوں کو سختی سے ہدایت کرتی کہ میری اجازت کے بغیر ہاتھ نہ لگائیں۔ چھوٹے موٹے وظائف کر کے مجھے کافی مقاصد میں کامیابی ہوئی تو میرا حوصلہ بڑھ گیا۔ اب میں گھر کے حالات سدھارنے کی سوچنے لگا، کیونکہ گھر میں ہمیشہ غربت دیکھی تھی۔ میں خوشحال ہونا چاہتا تھا مگر دولت کے بغیر یہ ممکن نہیں تھا۔ میں نے کتاب میں رزق کے وظائف دیکھے تو پتہ چلا کہ اس میں عمل سخت بھی تھے اور زیادہ دنوں کے بھی۔
ان کی شرائط بھی سخت تھی۔ ان وظائف میں خاص طور پر لکھا تھا کہ کسی مرشد کی رہنمائی کے بغیر ہرگز نہ کرے اور ورنہ نقصان ہوگا، مگر میرے سر پر تو دولت کا بھوت سوار ہو چکا تھا، اس لیے میں نے ایک وظیفہ مقرر کیا جو آسان بھی تھا اور 11 راتوں کا تھا۔ پہلی رات پرسکون گزر گئی، کوئی واقعہ پیش نہ آیا۔ میرا حوصلہ بڑھنے لگا، دل ہی دل میں تمسکر اڑانے لگا، جو لگا تھا کہ مقصد مسر ہو نہ ہو تو وظائف نہ کرے۔ 3 راتیں گزر گئیں، چوتھی رات عشاء کے بعد میں پڑھائی میں مگن تھا۔ سردی خوب تھی، میں ٹھنڈے فرش پر بیٹھا عمل کر رہا تھا۔ عمل شروع کرنے سے پہلے دروازہ بند کر لیتا تھا تاکہ کوئی نہ آئے۔ چند ہی منٹ گزرے تو باہر صحن میں کچھ ہوا۔ میں نے سوچا کہ بلی چوہا ہوگا، مگر مجھے ایسا لگا جیسے ایک سے زیادہ لوگ موجود ہیں۔ آہستہ آہستہ شور میں تیزی آتی گئی اور میری یکسوئی غارت ہو گئی۔ مجھے خوف تھا کہ کہیں میرے پڑھنے کی تعداد میں غلطی نہ ہو جائے، کوئی نقصان نہ ہو جائے۔ میں اٹھا اور دروازہ کھول کر جھانکا کہ جو بھی ہوا اسے اشارے سے کہہ دوں گا کہ شور نہ کرو، مگر کچھ کہنے کی نوبت ہی نہ آئی۔ میری آنکھیں پھٹ گئیں، سخت سردی میں پسینے چھوٹ گئے، بدن کانپنے لگا، تسبیح ہاتھ سے چھوٹ کر گر پڑی اور میں تعداد بھی بھول گیا۔ باہر 3 مرد کھڑے تھے، ان کے ہاتھوں میں عجیب و غریب سے ہتھیار تھے جنہیں وہ آپس میں ٹکراتے ہیں تو بھیانک شور ہونے لگتا۔ میں بت بنا انہیں دیکھ رہا تھا اور وہ اپنی بڑی بڑی لال آنکھوں سے مجھے گھور رہے تھے، اور ساتھ ساتھ وہ بھیانک شور بھی بلند ہو رہے تھے۔ وہ شور اتنا خوفناک تھا کہ لگتا تھا دل بند ہو جائے گا اور سانس رک جائے گی۔ میں حیران تھا کہ یہ شور باقی گھر والوں کو کیوں نہیں سنائی دے رہا تھا۔ آہستہ میرے کمرے کی طرف قدم بڑھانے لگے۔ میں نے فوراً کمرے کا دروازہ بند کر دیا اور ایک کونے میں بیٹھ گیا۔ مجھے رونا آ رہا تھا، میرا دل کانپ رہا تھا۔ میرا دل کہہ رہا تھا کہ ابھی وہ دروازہ توڑ کر اندر آئیں گے اور مجھے مار دیں گے۔ میرا دل چاہا گھر والوں کو آوازیں دوں، مگر خوف کے مارے میری آواز نہ نکلی۔ اچانک مسجد سے فجر کی اذان بلند ہوئی تو شور بھی رک گیا۔ خوف کے مارے میرا عمل ادھورا رہ گیا تھا۔ میں نے ڈرتے ڈرتے باہر جھانکا، مگر اب کوئی نہیں تھا، صحن خالی تھا۔ میں نے سوچا کیا میں کوئی خواب تو نہیں دیکھ رہا۔ میں ماں باپ کے کمرے میں کی طرف بھاگا، انہیں کوئی نقصان ہونا ہو گیا ہو، مگر وہاں خیریت تھی۔ ابا سو رہے تھے اور اماں نماز پڑھ رہی تھی۔ میں نے امی سے پوچھا آپ کو کوئی شور سنائی دیا، مگر انہوں نے انکار کر دیا۔ اس دن میرا دماغ الجھن میں رہا، میں کسی سے ذکر بھی نہیں کر سکتا تھا۔ لوگ مجھے وہم کہتے اور میرا مذاق اڑاتے۔ آج کل کے دور میں کون ان باتوں کو مانتا ہے؟ جیسے جیسے رات ہونے لگی مجھے وہی منظر یاد آنے لگا۔ میرا وظیفہ پڑھنے کو بالکل دل نہیں کر رہا، مگر عمل ادھورا نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ میں ہمت کر کے بیٹھ گیا۔ ابھی پڑھائی کرتے آدھا گھنٹہ ہی گزرا تھا کہ صحن میں وہی آوازیں آنے لگیں، اور آج شور بے حد زیادہ تھا۔ میں کانپنے لگا، میری ہمت نہیں کہ میں جا کر دروازہ کھول کر دیکھ لوں۔ میں نے بہت زور سے اپنے گھر والوں کو آوازیں دی، مگر میری آواز رک گئی۔ بے بسی سے میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں ایک مصیبت میں پھنس گیا تھا۔ میں دروازے سے باہر جھانکا تو نیا منظر دیکھ کر بے ہوش ہو کر گر پڑا۔ 3 سیاہ پوش مرد جن کی آنکھیں خون کی طرح سرخ تھیں، وہ دونوں ہاتھوں میں زنجیریں پکڑ کر شدت سے آپس میں ٹکرا رہے تھے کہ بڑے سے بڑا دل والا برداشت نہ کر پاتا۔ ان کا حلیہ اور شکلیں کل والوں سے بھی زیادہ بھیانک تھیں۔ ان کی بھیانک آنکھیں میرے دروازے کی طرف لگی ہوئی تھیں۔ جیسے ہی میں نے باہر جھانکا انہوں نے مجھے دیکھ لیا اور میرے کمرے کی طرف آنے لگے۔ میں بے ہوش ہو کر گر گیا۔ جب ہوش آیا تو سارے گھر والے میرے پاس بیٹھے تھے۔ انہوں نے وجہ پوچھی، مگر میری زبان گونگی ہو گئی تھی۔ رات کا منظر یاد آنے لگا۔ پورا دن کمزوری اور بخار کی وجہ سے گھر میں رہا۔ سردی بہت زیادہ تھی۔ میں نے کھانا کھایا اور دوائی کھا کر سو گیا۔ رات کو اچانک مجھے کسی کی موجودگی کا احساس ہوا۔ کمرے میں نیلی روشنی کا بلب جل رہا تھا۔ جب میں نے غور سے دیکھا تو زوردار چیخ ماری۔ سب گھر والے بھاگ کر آ گئے اور وجہ پوچھ رہے تھے، مگر میں خوف سے چلایا جا رہا تھا۔ وہ سمجھے شاید میں نے کوئی برا خواب دیکھ لیا ہے۔ کمرے کے کونے میں لکڑی کی کرسی پر میرا ہم شکل بیٹھا مجھے غصے میں گھور رہا تھا۔ وہ بالکل میں تھا، میرے جیسے کپڑوں میں تھا۔ وہ خاموشی سے اٹھا، میری طرف آنے لگا۔ میں اسے دیکھے جا رہا تھا۔ وہ میرے بالکل قریب پہنچ گیا۔ اس نے دونوں بازو اٹھائے، مگر اس کے دونوں ہاتھ نہیں تھے۔ یہ دیکھ کر میں بے ہوش ہو گیا۔ جب مجھے ہوش آیا تو میں بخار میں تڑپ رہا تھا۔ میری زندگی سے سکون ختم ہو گیا تھا۔ میں تو سمجھ رہا تھا کہ اپنے مرضی سے کوئی عمل کروں گا اور جب دل چاہے چھوڑ دوں گا، مگر یہ اتنا آسان نہیں تھا۔ پورا دن خوف میں گزرتا اور رات کو کوئی نہ کوئی واقعہ پہنچ جاتا۔
फैक्ट्री से भी छुट्टियां करने लगा, घर में बेबरकती बढ़ने लगी। अम्मा अपा के रोज झगड़े होने लगे, रात बहुत तकलीफ देह हो गई थी। एक नया सिलसिला शुरू हुआ कि सब घर वाले घबरा गए। मैं जैसे ही खाना खाने बैठता तो अजीब सी बुनबुनाहट में कमजोरी सी बरताना आवाज आती, रोटी देना, रोटी देना। मैं चाहे घर में होता या बाहर, ये आवाज हर जगह मेरा ताकुब करने लगी, रोटी देना, रोटी देना। ये आवाज सिर्फ मुझे सुनाई देती, फिर देखती ही देखती कोई मेरा सारा खाना खा जाता। मेरे घर वाले हैरान रह जाते, मगर वो नादीदा मखलूक मुझे कुछ खाने ना देती। फिर इस आवाज के साथ दो हाथ भी नजर आने लगे, जैसे वो भीख मांग रहे हों। वो आवाज और वो हाथ हर जगह मेरे ताकुब में रहते। मेरी जिंदगी अजाब बन चुकी थी। भूखा रह रहकर मैं कमजोर और नडार रहने लगा। रात भर सहन में जंजीरनी होती, मेरा हमशक्ल मेरे कमरे में अंधेरे में बैठा मुझे घूरता रहता, और सुबह होते ही ये आवाज जिंदगी हैरानकुन हो गई थी। एक दोपहर को मैं भूख प्यास से नढाल बैठा था। मैंने इस दिन फैसला कर लिया कि आज मैं कुछ खाना खा कर दम लूंगा। मैंने एक होटल से खाना खरीदा और वहशी की तरह खाने पर टूट पड़ा। अभी दो नवाले खाए थे कि वही सदा गूंजने लगी, रोटी देना, रोटी देना। मगर मुझ पर जुनून सवार हो गया था कि आज मैं अपना खाना मखलूक के हवाले नहीं करूंगा। मैं इसे नज़रअंदाज करके खाना खाता रहा। ये मेरी हठधर्मी ही थी कि अब इस आवाज़ में इल्तिजा के बजाय धमकी आने लगी। कोई भेड़िए की तरह गुर्रा रहा था, वो हाथ मसल रहा था। आज मैंने खूब डट कर खाना खाया। अचानक मेरे सामने निगाह पड़ी, एक सियाह फाहम हबशी बूढ़ा मेरे सामने खड़ा था। इसकी आंखों में खून उतर आया हुआ था, इसके चेहरे पर जगह जगह से यूं गोश्त भरी थी। इसका पूरा जिस्म कोढ़ ज़दा था। इसके जिस्म से उठने वाली बदबू इतनी बुरी थी जैसे किसी जंगल जानवर ने पंजे मारे हुए से। इसके चेहरे पर जख्म और इनमें इतनी बदबू कि मेरा दिल मितलाने लगा, सड़े हुए गोश्त की बदबू। वो पूरी ताकत से चीखा, रोटी दे मुझे। मैंने इधर इधर देखा, मगर लोगों को कुछ सुनाई ना दिया। वो सिर्फ मुझे दिखाई दे रहा था। इसकी हलक से जानवर जैसे गुर्राहट निकली। वो गला फाड़ फाड़ कर यही बात बोले जा रहा था, रोटी देना, रोटी देना। इसकी हालत जुनूनी होती जा रही थी कि जैसे आज वो मेरा पेट फाड़ कर खाना बाहर निकाल देगा। फिर वही हुआ, खौफ और दहशत से मुझे कह आई और खाना बाहर निकल गया। और यही नहीं हुआ, बल्कि खून की दो तीन उल्टियां करके मैं बेहोश हो गया। खुराक की कमी ने मेरा बदन नढाल और हड्डियों का ढांचा बना दिया मुझे। घर वाले मेरी हालत देखकर हर वक्त रोते रहते थे। घर में या तो मेरा शौक मनाया जाता या हर वक्त झगड़े होते। मैं कुछ भी खाने की कोशिश करता, मुझे उल्टी जरूर आती। मैं अपनी जिंदगी से तंग आ गया था। एक शाम मैं निकल पड़ा खुदकुशी कर लेंगे। मैं कांपते वजूद के साथ दरिया पर जा पहुंचा। अचानक मेरी नजर उसी बूढ़ी किताब फरोश पर पड़ी जो बड़े इत्मीनान से किताबें लगाए बैठा था। मैं गिरता पड़ता इसकी तरफ दौड़ा और इससे तमाम बात बताई और बच्चों की तरह रोने लगा। मेरी सारी कहानी सुनकर इसके चेहरे पर रंजीदगी फैल गई और वो गहरी सोच में डूब गया। बोला, तुमने तर्क जमाली यानी झूठ, फरेब, रयाकारी और बेहियाई जैसी चीज़ों से बचना, और तर्क जलाली यानी हर किस्म की एहतियात, लहसुन, प्याज, मछली, गोश्त, अंडे से परहेज, सिर्फ जोगी सूखी रोटी और पानी का ख्याल रखा। मैंने कहा, जी। इसने कहा, अमल अधूरा रह गया था। मैंने कहा, जी। इसने कहा, अमल करने से पहले ज़कात अदा की थी। मैंने कहा, नहीं। इसने कहा, किसी मुर्शिद या अहले नज़र की रहनुमाई के बगैर अमल किया था। मैंने कहा, जी। इसने अफसोस से आंखें बंद कर ली। इसने कहा, तुमने इस अमल की कोई भी शर्त पूरी नहीं की। ये अमलियात और वज़ाइफ बहुत कड़ी शराइत और एहतियात के मतकाज़ी होते हैं। ज़रा सी भूल चूक गले पड़े जाती है। तुम्हारी बेएहतियाती की वजह से और आधे अधूरे इल्म और बगैर किसी मुर्शिद की रहनुमाई के अमल करना तुम्हें नफ़ा के बजाय नुकसान पहुँचाएगा। और सिर्फ तुम नहीं, बल्कि तुम्हारे घर वाले भी इसकी जद में आए। वो लोग जो तुमको सहन में नजर आते थे, वो इस अमल के मुवक्किल हैं। तुम्हारा हमशक्ल तुम्हारा हमजाद है, और वो और बदसूरत बूढ़ा आदमी जो हर वक्त रोटी मांगता है, वो तुम्हारा आधा अधूरा अमल है। तुम अपना काम हर तरफ से खराब कर चुके हो और अब बेहतरी की कोई सूरत नहीं। मुवक्किलात अब तुम्हारी जान नहीं छोड़ेंगे। मैं अब बिस्तर मर पड़ा। हर रोज हर रात को वही सब कुछ देखता हूँ, रोटी देना की सदा हर लम्हा मेरे आसपास मंडलाती रहती है। मेरे आप सब पढ़ने वालों से इल्तिजा है कि कभी भी बिला इजाज़त रहनुमाई खुद से कोई अमल ना करें। बड़ों की बातों को संजीदगी से लें। ये इसरार भरी राहें हरगिज़ इतनी आसान नहीं है जितना हम समझ लेते हैं। मेरा इंजाम हर एक के लिए बाइसे इबरत है। मेरी बातों को मेरी तरह ही नज़रअंदाज मत कीजिएगा।
کیونکہ یہ اسرار غیب سمجھنا ہر ایک کے بس کی بات نہیں۔ مزید اچھی کہانی سننے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ امید کرتی ہوں آپ کو کہانی اچھی لگی ہوگی۔ شکریہ، خدا حافظ۔